الحمد لله الحمد لله وحده والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الرسالة والنبوة قد انقطعت فلا رسول بعدي ولا نبي صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. آج کی نشست میں اسلام کے ایک بنیادی عقیدہ ختم نبوت کی اہمیت اور حساسیت کے حوالے سے چند باتیں آپ حضرات کے سامنے رکھنی ہیں. مسلمان ہونے کے لیے جس طرح عقیدہ توحید ضروری ہے کہ اللہ کو ایک ماننا اپنی ذات و صفات کے حوالے سے، اسی طرح محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا آخری رسول اور پیغمبر ماننا بھی ضروری ہے. اگر کوئی شخص اللہ کو تو ایک مانتا ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی مانتا ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا آخری رسول پیغمبر نہیں مانتا، بالفاظ دیگر وہ ختم نبوت کا قائل نہیں ہے، وہ یہ نہیں مانتا کہ آپ آخری نبی ہیں، آپ پر نبوت ختم ہو گئی، نبوت کا دروازہ بند ہو گیا. اگر وہ یہ نہیں مانتا تو وہ شخص مسلمان نہیں ہے. اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن و سنت میں بہت کھول کھول کر اس مسئلے کو بیان فرمایا ہے، جس کی وجہ سے اس مسئلے میں ذرا بھر بھی گنجائش نہیں ہے نرمی کرنے کی، کمپرومائز کرنے کی. مفتی اعظم پاکستان حضرت مولانا مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے ایک کتاب لکھی اور قرآن کریم کی 100 آیات کریمہ سے عقیدہ ختم نبوت کو ثابت کیا. یعنی قرآن کریم کے اندر 100 مقامات ایسے ہیں جن سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ ہمارے پیارے آقا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے آخری رسول اور پیغمبر ہیں، آپ کے بعد کسی قسم کا کوئی شائبہ نبوت کا نہیں ہے، ذرا بھر بھی اس مسئلے میں کوئی گنجائش نہیں ہے. اور پھر احادیث کے اندر بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بالکل اس مسئلے کو کھول کر بیان فرمایا اور یہ بات ارشاد فرمائی
کہ رسالت اور نبوت ان رسالت و نبوت قد انقضت، کہ رسالت اور نبوت ختم ہو چکی ہے، فلا رسول بعدی ولا نبی، اب میرے بعد نہ کوئی رسول ہے اور نہ میرے بعد کوئی نبی ہے۔ اس طرح کی بہت ساری احادیث ہیں جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح کر دیا اپنی امت پر، بعد میں آنے والے لوگوں پر، کہ اب کوئی بھی نبوت اور رسالت نہیں ہے۔ اور یہ بعد میں آنے والے جو حالات تھے، اس امت کے اوپر جو آنے والے فتنے تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو ان سے بالتفصیل آگاہ فرمایا ہے۔ جتنے بھی فتنے ہیں احادیث میں بالکل واضح ہیں، ان میں سے ایک فتنہ یہ بھی ہے، اور یہ والی بات تو ہم مانتے ہیں کہ یہ دین کامل اور مکمل ہو گیا ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی بات بھی نہیں چھوڑی کہ انسانوں کو، اپنی امت کو اس سے خبردار نہ کیا ہو، اگرچہ وہ ہزار سال بعد یا 1500 سال بعد آنے والا کوئی واقعہ ہو، لیکن ہر چیز کھول کھول کے بیان فرمائی ہے۔ تو جس طرح آپ نے یہ بات ارشاد فرمائی کہ میرے بعد کوئی نبی اور رسول نہیں ہے، تو کہیں بھی کسی حدیث میں ایسا نہیں ہے کہ کہیں ہلکا سا بھی اشارہ ملتا ہو کوئی بعد میں آ کر اس منصب پہ فائز ہو سکتا ہے۔ ہاں یہ ضرور فرمایا ہے کہ ایک وقت آئے گا ان قریب، حضور نے فرمایا سیکون و سلاسون کذابون دجالون، کہ 30 جھوٹے دجال قسم کے لوگ ہوں گے، کلہم یزعم انہ نبی، ان میں سے ہر شخص یہ دعویٰ کرے گا کہ وہ نبی ہے، پھر فرمایا کہ وہ انا خاتم النبیین، کہ میں ہی آخری نبی ہوں، لا نبی بعدی، میرے بعد کوئی نبی نہیں ہے۔ واضح کر دیا کہ یہ جو فتنہ آنے والا ہے کہ بعد میں لوگ نبوت کا دعویٰ کریں گے میرے بعد، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس فتنے سے اپنی امت کو خبردار کر دیا کہ بعد میں یہ فتنہ ہوگا، ایسے جھوٹے قسم کے لوگ مختلف ادوار میں کھڑے ہوں گے، وہ کہیں گے میں نبی ہوں۔ حضور نے فرمایا کہ یہ کذاب دجال ہیں، ان میں سے کوئی بھی نبی نہیں، میں آخری نبی ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں۔ تو یہ ایک فتنہ ہے اس امت کے لیے، اور اس وقت کا سب سے بڑا فتنہ ختم نبوت کے حوالے سے وہ قادیانیت کا فتنہ ہے۔ اتنا بڑا فتنہ ہے کہ آج تک یہ فتنہ ختم نہیں ہو سکا، جڑ سے اس کا خاتمہ نہیں ہوا، بلکہ مختلف ادوار میں، مختلف شکلوں اور صورتوں میں یہ فتنہ ظاہر ہوتا ہے، ورنہ اس سے پہلے بھی مختلف لوگوں نے نبوت کے دعوے کیے، جیسے مسلمہ کذاب نے کیا تھا، اسود انسی نے کیا، سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کا کلہ کم کر دیا، اس کا ایک بھی ماننے والا آج مسلمہ کذاب کا دنیا میں نہیں ہے، وہ بھی قتل ہو گیا، مردار ہوا، اور اس کے ماننے والے سارے ختم ہو گئے۔ لیکن یہ قادیانیت کا فتنہ ایسا ہے، آج بھی اس کے ماننے والے دنیا میں لاکھوں ہیں، پاکستان سمیت، کشمیر سمیت، انڈیا سمیت، امریکہ، انگلینڈ میں، اور یہ سب سے زیادہ مؤثر ترین لوگ ہیں مال و دولت کے اعتبار سے، عہدے اور مناصب کے اعتبار سے۔ لیکن عجیب بات یہ ہے کہ بہت سارے مسلمان اس حوالے سے ان کے اندر آگاہی نہیں ہے، یا وہ بعض اوقات یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ مولویوں کا مسئلہ ہے، یہ ہر وقت جو ہے وہ مولوی قادیانیوں کے پیچھے لگے رہتے ہیں۔ تو میرے بھائیوں، یہ مولویوں کا مسئلہ نہیں ہے، یہ ہمارے پیارے آقا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت اور ناموس کا مسئلہ ہے۔ اس لیے کہ اللہ جل شانہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو
ختم نبوت دے کر ایک اعزاز بخشا ہے، ایک عزت بخشی ہے، اس کو ذرا سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اس لیے کہ اس سے پہلے یہ طریقہ کار تھا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ کانت بنو اسرائیل تسوسہم الانبیاء، کہ بنی اسرائیل کی رہبری اور رہنمائی کے لیے ان کے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام ان کی رہبری کرتے تھے، رہنمائی کرتے تھے۔ کلما حلق نبی خلفہ نبی، جب بھی کوئی نبی وفات پاتے تو ان کی جگہ کوئی اور نبی تشریف لے آتے، اور فرمایا کہ وانہ لا نبی بعدی، ہاں میرے بعد اب کوئی نبی نہیں ہے۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو کتاب ملی قرآن مجید، اس کے بعد کوئی بھی کتاب نہیں، یعنی یہ نبی بھی آخری ہے، یہ کتاب بھی آخری کتاب، اس کے بعد کوئی کتاب آسمانوں سے نازل نہیں ہوگی، اور پھر یہ جو امت ہے یہ امت بھی آخری امت ہے، اس کے بعد کوئی نبی کوئی امت نہیں آئے گی۔ تو یہ اعزاز اللہ نے اپنے رسول کو کیوں دیا، اپنے محبوب کو کیوں دیا؟ یہ اس لیے دیا کہ اللہ جل شانہ اس کتاب کو، اس نبی کو، ایک عالمگیر نبی، ایک عالمگیر کتاب بنانا چاہتے ہیں، کہ صرف مخصوص علاقے کے لیے، مخصوص وقت کے لیے، مخصوص زمانے کے لیے نبی نہیں ہے، یہ کتاب مخصوص زمانے کے لیے نہیں ہے، یہ جو امت ہے یہ کسی خاص وقت تک کے لیے نہیں ہے، بلکہ اب نبوت اور رسالت کا دروازہ بند ہے، اب قیامت تک کوئی نبی نہیں آئے گا، کوئی کتاب نہیں آئے گی، اور کوئی امت نہیں آئے گی۔ اس امت کے لیے بھی اعزاز ہے، ورنہ اس وقت تو یہ ہوتا تھا کہ ایک نبی ہوتے، اگر وہ دنیا سے چلے جاتے، ان کی جگہ کوئی اور نبی آتا، نئی کتاب، نئی شریعت آ جاتی، نئی امت آتی۔ اس لیے تو ان امتوں کا دین بھی آپس میں مختلف تھا، حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شریعت الگ ہے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شریعت الگ ہے، تو یہ فرق تھا۔ لیکن اب ایسا نہیں ہے، اب قیامت تک کوئی نبی نہیں آئے گا، کوئی کتاب نہیں آئے گی۔ اور پھر ایک بات اور بھی ہے، اس زمانے میں بعض اوقات ایسا بھی ہوتا تھا کہ ایک علاقے میں ایک نبی ہے، دوسرے علاقے میں دوسرا نبی ہے، ایک وقت بھی کئی نبی ہوتے تھے، ایک ایک وقت میں بہت سارے انبیاء ہوتے تھے، اس نبی کو اس علاقے کے لیے بھیج دیا، آگے کسی علاقے میں اور نبی ہے، اور کسی علاقے میں اور نبی ہے، لیکن یہ شان اور یہ اعزاز ہمارے پیارے آقا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے عطا کیا کہ جس جگہ آپ چلے جائیں زمین میں، کائنات میں، سب جگہوں پر ایک ہی نبی ہے، اسی نبی کی تعلیمات ہیں، اس وقت اس زمانے میں کوئی اور نبی نہیں ہوگا۔ یہ شان ہے، یہ اعزاز ہے، یہ ناموس ہے ہمارے پیارے آقا حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی۔ لہذا جو لوگ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی نہیں مانتے، بالخصوص یہ قادیانی، تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس عالمگیریت کا جو اعزاز ہے، یہ جو شان ہے، وہ اس کو چھیننا چاہتے ہیں، اس پر ڈاکہ ڈالنا چاہتے ہیں، وہ گویا کہ یہ بات ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ آپ ایک مخصوص زمانے تک کے لیے نبی تھے، آپ قیامت تک کے لیے نبی نہیں ہیں۔ حالانکہ ایسا نہیں ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تو قیامت تک کے لیے ایک عالمگیر نبی ہیں۔ تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اعزاز ہے، اور یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک پہچان اور شناخت ہے، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک امتیاز ہے دیگر انبیاء سے، ورنہ دیگر انبیاء کو اللہ جل شانہ نے شان تو دی ہے، عزت بھی دی ہے، لیکن یہ والا منصب عطا نہیں فرمایا۔ خاتم النبیین، خاتم الانبیاء، یہ والا منصب آپ کو عطا کیا گیا ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک روایت ہے، وہ فرماتی ہیں قال نبی صلی اللہ علیہ وسلم انا خاتم الانبیاء، کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کہ میں آخری نبی ہوں، وہ مسجدی خاتم مساجد الانبیاء،
انا خاتم الانبیاء و مسجدی خاتم مساجد الانبیاء، فرمایا کہ میں محمد انبیاء میں سے آخری نبی ہوں اور میری مسجد یعنی مسجد نبوی انبیاء کی مساجد میں سے آخری مسجد ہے. تو یہ نبی بھی آخری ہے، یہ کتاب قرآن مجید بھی آخری کتاب ہے، آسمان سے نازل ہونے والی اس کے بعد کوئی نہیں آئے گی. یہ جو مسجد ہے مسجد نبوی، وہ بھی انبیاء کی مساجد میں سے سب سے آخری مسجد ہے. اور پھر یہ جو امت ہے یہ بھی آخری امت ہے. تو یہ قرآن و سنت سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد کوئی نبی نہیں ہے. کسی بھی طرح سے کوئی ذلی بروز ہوئی کسی اعتبار سے بھی کوئی دعویٰ کرے تو آپ نے فرمایا کہ وہ جھوٹا ہوگا، وہ کذاب ہوگا اور اس کی سزا قتل ہے، وہ واجب القتل ہے. پوری امت کا اس بات پر اجماع ہے. تو یہ تو قادیانیوں کی اور اس طرح کے لوگوں کی جو حیثیت قرآن و سنت میں ہے وہ واضح ہو گئی ہمارے اوپر. لیکن اگر ہم ان کا تھوڑا سا تاریخی پس منظر دیکھیں تو یہ مسئلہ اور بھی واضح ہو جائے گا کہ یہ لوگ اسلام کے ساتھ اور امت مسلمہ کے ساتھ اور وطن عزیز پاکستان کے ساتھ کتنی زیادہ نفرت اور دشمنی رکھتے ہیں. اگر سب سے پہلے ہم تھوڑا پیچھے جاتے ہیں تو قیام پاکستان کے وقت سے لے کر آج تک ان لوگوں نے کبھی بھی پاکستان کے حق میں کوئی کام نہیں کیا، پاکستان کے لیے کبھی کام نہیں کیا. وجہ یہ ہے کہ قادیانیت یہ انگریز کا خود کاشتہ پودا ہے. جب ہندوستان میں انگریز تھے تو اس وقت چونکہ علماء اور مسلمان انگریز کے خلاف لڑ رہے تھے، جہاد کر رہے تھے، جس طرح ابھی امریکہ کو ذلت اور رسوائی کا سامنا ہوا، یہاں برطانیہ کی حکومت تھی، وہ انگریز ان کا مقابلہ نہیں کر سکے تھے. تو انہوں نے ایک تو مسلمانوں میں انتشار و افتراق پیدا کرنے کے لیے اور دوسرا مسلمانوں سے جذبہ جہاد کو مٹانے کے لیے، اپنے اقتدار کو دوام بخشنے کے لیے قادیانیت کا پودا لگایا ہے. مرزا غلام احمد قادیانی کی تربیت کی پرورش کی، اس کے لیے اس کو فنڈ دیتے رہے. کرتے کرتے پہلے اس نے مختلف قسم کے دعوے کیے، کہا میں مہدی ہوں، پھر کہا مسیح موعود ہوں، پھر کرتے کرتے اس نے کہا میں اب نبی ہوں. پروموشن ہوتی گئی اس کی، تو آخر میں اس نے نبوت کا اعلان کر دیا. اور پھر ساتھ ہی اس نے جہاد کے منسوخ ہونے کا بھی فیصلہ جاری کر دیا کہ میں نبی ہوں، اب انگریز کے خلاف لڑنا جائز نہیں ہے، جہاد کینسل ہو گیا، منسوخ ہو گیا ہے. اور اصل مقصد بھی یہی تھا، لیکن یہ علماء کرام اس امت کے ایمان کے چوکیدار محافظ ہیں، لہذا علماء کرام نے اپنی اس چوکیداری کا جاگنے کا ثبوت دیا. تحریک چلائی پورے ہندوستان میں، جیلیں کاٹیں، کئی کئی سال تک ماریں کھائیں، ہتھ کڑیاں لگی ان کو. تو لیکن انہوں نے کرتے کرتے اس تحریک کو آگے لے گئے. بالآخر اس کا ثمرہ وہ 7 ستمبر 1974 کو پاکستان کی قومی اسمبلی نے غیر مسلم اقلیت قرار دے کر قادیانیوں کو وہ ثمرہ عطا کیا. اس طرح وہ پھل نصیب ہوا. تو اتنی جلدی نہیں ہوا، اس کے لیے ہزاروں لوگ شہید ہوئے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کی حفاظت اور ناموس کے لیے ہزاروں لوگ شہید ہوئے، تب جا کے یہ مسئلہ امت پر بالکل واضح ہو گیا. اور پھر جب ہندوستان تقسیم ہو رہا تھا، یہ باتیں میں اس لیے کر رہا ہوں کہ بعض لوگوں کو جب ہم قرآن و حدیث بیان کرتے ہیں تو زیادہ یقین نہیں آتا ہے قرآن و حدیث پر. وہ کہتے ہیں شاید یہ مولویوں کا مسئلہ ہے، ان کو کوئی خاص تکلیف ہے قادیانی سے. تو اس لیے میں ساتھ تو کچھ تاریخ کی باتیں بھی رکھتا ہوں تاکہ پتہ چل جائے کہ لوگ اسلام کے کتنے دشمن ہیں. تو سب سے پہلے تو علامہ اقبال نے جب یہ بات کی تھی تو اس وقت گاندھی جی نے پوچھا کہ آپ قادیانیوں کے اتنے مخالف کیوں ہیں. اس کا جواب جو علامہ اقبال مرحوم نے دیا بہت زبردست ہے. انہوں نے فرمایا کہ یہ قادیانی اسلام اور ملک دونوں کے دشمن ہیں.
اسلام کے دشمن تو واضح ہے اور ملک کے اس وطن کے کیسے دشمن ہیں. جب یہ ہندوستان تقسیم ہو رہا تھا تو جو تقسیم کا کمیشن بنا تھا اس کا سربراہ سر ظفر اللہ خان چودھری ظفر اللہ خان کو بنایا گیا, جو پاکستان کا پہلا وزیر خارجہ بھی تھا اور قائد اعظم چونکہ اس وقت زندگی کے آخری ایام میں تھے, بیماری میں تھے, اس لیے پھر ہندوستان کی تقسیم ہوئی. ہندوستان کی تقسیم کے لیے یہ فارمولہ طے پایا تھا کہ جو مسلم اکثریت علاقے ہیں جہاں پہ مسلمانوں کی اکثریت ہے وہ پاکستان کے حصہ ہوں گے. تو اس فیصلے کی اس بات کی وجہ سے تو یہ یو پی کا علاقہ, سہارنپور کا علاقہ, گرداسپور جہاں پہ قادیان واقع ہے, یہ سارے علاقے پاکستان کا حصہ ہونے تھے, لیکن چونکہ وہ قادیانی تھا جو پاکستان کی طرف سے نمائندہ تھا اس لیے اس نے ڈنڈی مارتے ہوئے, خیانت کرتے ہوئے بہت سارے علاقے ہندوستان کے حصہ بنا دیے. اور گرداسپور جس میں قادیان واقع ہے صرف اس میں 2% قادیانی ہے, اس کو بھی ہندوستان کا بنا دیا, ورنہ وہ تو پاکستان کا حصہ ہوتا. اس کا نقصان یہ ہوا کہ پاکستان کے بہت سارے مسلمان جو پاکستان کے حصہ ہوتے آج وہ ہندوستان کا حصہ ہیں. اور اس سے بھی بڑا نقصان یہ ہوا کہ جو مقبوضہ کشمیر کا مسئلہ آج تک حل نہیں ہوا وہ اسی وجہ سے نہیں ہوا کہ گرداسپور مقبوضہ کشمیر کی مین انٹرنس ہے, مرکزی دروازہ ہے. جو بھی بھارتی انڈین آتے ہیں وہ گرداسپور سے ہو کے آتے ہیں, تو اگر وہ پاکستان کا حصہ ہوتا لازمی طور پر مقبوضہ کشمیر بھی آج پاکستان کا حصہ ہوتا. لیکن کتنی بڑی سازش کی گئی مسلمانوں کے خلاف اور پاکستان کے خلاف, آج تک وہ مسئلہ حل نہیں ہوا. ہمارے گلے کی ہڈی بنا ہوا ہے, نہ اگلا جائے نہ نگلا جائے, اور آج تک مسلمان بیچارے 70-75 سال سے وہاں پہ مار کھا رہے ہیں. اور انہوں نے اس انداز سے اس کو تقسیم کیا اور آج تک وہ دونوں ملکوں کے درمیان جھگڑے کا ایک باعث بنا ہوا ہے. تو یہ قادیانیوں کی یہ کارستانی ہے. تقسیم ہند کے وقت, تقسیم پاکستان جو ہوا تو اس وقت بھی انہوں نے اپنی دشمنی ظاہر کی اور پھر بعد میں ابھی تک جاری ہے. یہ جو نوبل انعام یافتہ ڈاکٹر عبدالسلام قادیانی کے بارے میں بعض لوگ بہت بات کرتے ہیں, یہ بھی بہت بڑا پاکستان دشمن تھا. جو پاکستان کا ایٹمی پلانٹ ہے اس کا جو ماڈل تھا وہ امریکہ کو اسی نے جا کے دیا تھا. لوگ کہتے ہیں نہیں وہ بڑی اس کی خدمات ہیں, ایسا نہیں ہے. قادیانی کبھی بھی پاکستان کے اسلام کے مخلص ہو ہی نہیں سکتے. جب یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ مخلص نہیں ہے تو کیسے ہو سکتا ہے؟ اور یہ سب چیزیں وقتاً فوقتاً ظاہر ہوتی رہیں اور آج تک. تو اس لیے ہماری آج کی نشست کا مقصد یہ ہے, ایک تو ہمیں اس عقیدے کا حساسیت کا اندازہ ہو جائے کہ عقیدہ ختم نبوت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت اور ناموس کے لیے بہت ضروری ہے. جتنے لوگ اس میدان میں کام کر رہے ہیں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت اور ناموس کے محافظ ہیں. بعض لوگ نادانی میں یا میڈیا سے متاثر ہو کر عجیب عجیب قسم کے تبصرے کریں گے, یہ مولویوں کا مسئلہ ہے جی. یہ مولویوں کا مسئلہ نہیں ہے, یہ ہمارے ایمان کا مسئلہ ہے. کوئی شخص اگر اللہ کو مانتا ہے, اللہ کے رسول کو مانتا ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی نہیں مانتا تو وہ کیسے مسلمان ہو سکتا ہے؟ قرآن نے کہا, اللہ کے رسول خود فرمایا ہے. اس لیے یہ مسلمان ہونے کے لیے ضروری ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ کا آخری نبی بنے. اور یہ اس کے باوجود کہ پاکستان میں قانون بن گیا, آج تک قادیانیوں کی سازشیں وہ ختم نہیں ہوئیں. وہ رہتے پاکستان میں لیکن وہ جاسوسی امریکہ اور برطانیہ کے لیے کرتے ہیں. اس لیے عام عہدوں پر قادیانیوں کو فائز نہ کیا جائے, ان کو ایک غیر مسلم اقلیت کا درجہ دیا جائے. جس طرح ہندو سکھ رہتے ہیں اسی طرح ان کو رکھا جائے. لیکن عام عہدوں پر بالخصوص افواج کے اندر, انٹیلیجنس اداروں میں ان لوگوں کو بھرتی نہیں کرنا چاہیے. اور پھر یہ ہے کہ اگر کہیں ہمیں پتہ ہو تو ہمیں اس کے لیے کردار ادا کرنا چاہیے. ہم میں سے ہر شخص کی ذمہ داری ہے, صرف علماء کی ذمہ داری نہیں ہے, اس لیے کہ ہماری ایمان اور عقیدے کا حصہ ہے. اللہ جل شانہ سے دعا ہے کہ ہمیں سمجھ کر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.